تعداتن چھوڑو بلے عزتن کرمت ثوابن ان حق اس نے کے کرانے کی آواز آئی اشارہ کیا پھر جب اس کے پاس پہنچا پھر تیسرے نے اشارہ کیا حتیٰ کہ میں لاش پر پہنچا اور جب لاش پر پہنچا تو اس نے جو ہے سوئے یہ نظام عصمت یہ ساتھ ساتھ یہ ہے کہ عید جو ہے یہ امن اور سلامتی کا پیغام لے کے آئے اور پورے عالم اسلام کے لیے اور پوری دنیا کے لیے عید کا پیغام جو ہے امن اور سلامتی کا ہو اور اس میں جن لوگوں نے دعائیں کی ہیں اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبول فرمائے اور یہ عید کا جو پیغام ہے یہ پیغام سلامتی کا امن کا سکون کا اور پوری دنیا کے لیے اچھائی کا پیغام ہو